یا تم بے ادب مغرور ہو، کرتے ہو گستاخیاں تم بے ادب مغرور ہو، عاشق سرکار دو عاشق سرکار دو عالم کو نہ منظور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، اور رش کے باغے خلد ہے، رش کے باغے خلد ہے جب ان کے نوری در کی خاک، رش کے باغے خلد ہے جب ان کے نوری در کی خاک، کیوں نہ دھارا فیض کا ان کے پہائے دست پار، کیوں نہ دھارا فیض کا ان کے پہائے دست پار، عظمت سرکار کے عظمت سرکار کے دشمن ہو یہ خود ہی ہے لاکھ، سورج الٹے پاؤں پر سے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔ آخری شعر میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ خالق کل صاحب ذیشاہ مداح حضور، خالق کل صاحب ذیشاہ مداح حضور، حق ہے اشعر صاحب فرقان مداح حضور، حق ہے اشعر صاحب فرقان مداح حضور، یہ تو جہاں کا حاکم ممکن ہے پھر تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن۔ بخت خفتا کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ بخت خفتہ، وقت مانے مقدر، سویا ہوا مقدر، میرے مصطفیٰ سوئے ہوئے مقدر کو جگاتے۔ میں شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، اگر یقیناً شعر میں سچائی ہے تو زبانیں سبحان اللہ سے تر ہو جائیں گی، جھوم کر بول دو سبحان اللہ۔ بخت خفتا کو جگاتے ہیں رسول عربی، بخت خفتا کو جگاتے ہیں رسول عربی کی، بخت خفتا کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ ارے روتی آنکھوں کو ہنساتے ہیں رسول عربی، روتی آنکھوں کو ہنساتے ہیں رسول عربی، بخت خفتا
बुलाते हैं रसूल अरबी। और एक शेर बड़ा प्यारा शेर है, मैं माँ बाप के हवाले से पेश करता हूँ, मुलाहिजा फरमाएं। तेरे माँ बापों के, मेरे माँ बापों के, तेरे माँ बापों के कदमों में है तेरी जन्नत। मेरे मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं, हदीस पाक के अल्फाज हैं, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रग़िमा अनफ़हु क़ीला मन या रसूल अल्लाह फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क़ाल मन अदरका वालिदैहि इंदल किबरि अहदाहुमा औ किलाहुमा सुम्मा लम यदखुलिल जन्नह कहदो सुभान अल्लाह। अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह, मेरे मुस्तफा ने अपने सहाबा से इरशाद फरमाया, मेरे सहाबा जानते हो वो इंसान जलील है। सहाबा खामोश हैं। नबी ने दोबारा फरमाया, मेरे मुस्तफा जानते हो वो इंसान जलील है। तीसरी मर्तबा आका ने फरमाया, मेरे सहाबा वो इंसान जलील है। मुस्तफा की बारगाह में एक सहाबी खड़े हो गए और अर्ज किया था, क़ीला मैं या रसूल अल्लाह, मेरे सरकार कौन जलील है, कौन जलील है। मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं, मन अदरका वालिदैहि इंदल किबरि अहदाहुमा औ किलाहुमा सुम्मा लम यदखुलिल जन्नह। नबी इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, जो इंसान अपने माँ बाप का साथ छोड़ दे, जो इंसान अपने माँ बाप का साथ छोड़ दे, और अदरका वालिदैहि इंदल किबरि, बुढ़ापे की हालत में अपने माँ बाप का साथ छोड़ दे, अहदाहुमा औ किलाहुमा, या उन दोनों में से किसी एक को पाए और उनको राजी करके जन्नत ना हासिल कर पाए, वो जलील है। सुभान अल्लाह। बेशक नबी ने बहुत बड़ी बात मेरे सरकार ने फरमा दी, जलील वो नहीं है जिसकी इज्जत नहीं, अरे सबसे बड़ा जलील वो है, आका फरमाते हैं, जो अपने माँ बाप को राजी करके जन्नत ना हासिल कर पाई, वो जलील है। और दुनिया में रहेगा तब भी जिल्लतों कार का ताक उसके गले में लटकता रहेगा, और जब मर जाएगा कब्र में भी जिल्लतों ताक उसके गले में लटकेगा। मैदान हश्र में जाएगा, पूरी नस्ल इंसानियत के सामने जिल्लतों कार हो जाएगा। लिहाजा मुसलमानों, अगर जन्नत चाहते हो, आका के फरमान पर अमल कर लो, अपने माँ बाप को राजी कर लो। माँ बाप अगर दुनिया से जाते वक्त राजी थे तो याद रखना, अल्लाह तुम्हारे हर अमल को कबूल फरमाएगा, हर इबादत को कबूल फरमाएगा, सदका खैरात को कबूल फरमाएगा। अगर माँ बाप नाराज हैं, कोई जायदाद रब के राह में कुर्बान कर दो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, कोई फायदा मिलने वाला नहीं है। पहले माँ बाप को राजी कर लो। पीर साहब लाख दुआ करते रहे, अगर माँ बाप को सताते हो, पीर साहब की दुआ कबूल नहीं होगी। माँ बाप राजी होंगे तो माँ बाप के सदक़े में पीर साहब की भी दुआ कबूल होगी, इमाम साहब की भी दुआ कबूल होगी, मौलाना साहब की भी दुआ कबूल होगी। ये चाहते हो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाओ तो मुसलमानों, पहले माँ बाप को राजी करके उनसे दुआएं हासिल कर लो। मेरे मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं, माँ बाप की दुआ मुस्तजाब हुआ करती है। वो माँ बाप अपने औलाद के हक में जो भी दुआएं मांगते हैं, आका इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह जल्ला वाला माँ बाप की दुआओं को जल्द से जल्द बच्चों के हक में कबूल कर लेता है। मेरे मुस्तफा ने सहाबा से फरमाया था, ऐ मेरे सहाबा, तुम अपने बच्चों को बद्दुआएं ना दिया करो। जिस तरह माँ बाप की दुआएं मुस्तजाब हैं, रब की बारगाह में मकबूलियत का दर्जा रखती हैं, इसी तरह उनकी बद्दुआ भी अल्लाह ताला जल्द से जल्द कबूल कर लेता है। सुभान अल्लाह। बेशक तो पता चला, माँ बाप राजी है तो अल्लाह भी राजी होगा, माँ बाप राजी है तो रसूलुल्लाह भी राजी होंगे। ये कह लिया जाए दुनिया और आखिरत को संवारना चाहते तो मुसलमानों, अपने माँ बाप को राजी कर लो। मैं एक शेर पढ़ता हूं, मुलाहिजा फरमाए, झूम कर बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। एक मर्तबा हो, सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, तेरे माँ बाप के कदमों में है तेरी जन्नत, तेरे माँ बाप के कदमों में है तेरी जन्नत, तेरे माँ बाप के कदमों में है तेरी जन्नत, कि तेरे माँ बाप
یہ سبق ہموں کو، یہ سبق ہموں کو پڑھاتے ہیں رسول عربی، بخت خفتہ کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ آپ لوگ سن رہے ہیں کہ سو رہے ہیں؟ سن رہے ہیں، سن رہے ہیں؟ جون کر بولیے سبحان اللہ۔ ایک اشارے میں چلا آتا ہے ڈوبا سورج، ایک اشارے میں چلا آتا ہے ڈوبا سورج، کہ ایک اشارے ایک اشارے میں چلا آتا ہے ڈوبا سورج، ارے اپنی انگلی کو، اپنی انگلی جو اٹھاتے ہیں رسول عربی، اپنی انگلی جو اٹھاتے ہیں رسول عربی، بخت خفتہ کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ اور ایک بہت پیارا شعر ہے، ہجرت کے واقعے کو نگاہوں میں بٹھائیں۔ آقائی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیر خدا علی مشکل کشا سے ارشاد فرمایا، علی ہجرت کا حکم ہوا ہے، کفار مکہ میرے قتل کا ارادہ کر کے میرے حجرے کے چاروں طرف کھڑے ہیں، میرے بستر پر سو جاؤ، یہ فلا فلا کی امانتیں ہیں، صبح ان کے حوالے کر کے تم بھی مدینہ آ جانا۔ سبحان اللہ بے شک۔ حضرت علی سوئے، جب صبح بیدار ہوئی، ارشاد فرماتے ہیں کہ قسم با خدا جتنی اچھی نیند مجھے قتل نبوت کی رات بستر نبی پر آئی، پوری زندگی مجھے اتنی اچھی نیند نہیں آئی۔ میں ایک شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ رسول عربی بخت خفتہ کو جگاتے ہیں رسول عربی، نیند آئے گی، نیند آئے گی بہت آج علی آج کی شب، نیند آئے گی بہت آج علی آج کی شب، کہ نیند آئے نیند آئے گی بہت اچھی علی آج کی شب، اپنے بستر پہ، کیونکہ اپنے بستر پہ سلاتے ہیں رسول عربی، اپنے بستر پہ سلاتے ہیں رسول عربی، بخت خفتہ کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ اور چاند شیما کے نگاہوں کو جھکا لیتا ہے، بولو سبحان اللہ۔ چاند شیما کے نگاہوں کو جھکا لیتا ہے، کہ چاند شیما، چاند شیما کے نگاہوں کو جھکا لیتا ہے، رخوں سے جب پردہ ہٹاتے ہیں رسول عربی، رخوں سے جب پردہ ہٹاتے ہیں رسول عربی، بخت خفتہ کو جگاتے ہیں رسول عربی۔ آخری شعر سے قبل یہ شعر ملاحظہ فرمائے، ایک مرتبہ اور کہہ دیں سبحان اللہ۔ رسول عربی ڈھونڈ پائیں گے نہ دارو گئے محشر ہم کو، ڈھونڈ پائیں گے نہ دارو گئے محشر ہم کو، کہ ڈھونڈ پائیں گے نہ دارو
اپنے دامن میں چھپاتے ہیں رسول عربی، اپنے دامن میں چھپاتے ہیں رسول عربی۔ درود شریف پڑھیں، اللهم صل على سيدنا سفينة حبيبنا سیدنا مولانا محمد ماتم الجود والکرم ابارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات